السلام علیکم. اسلاموفوبیا کے شکار یورپ کی اسلام دشمنی اور اسلام سے نفرت کے اظہار کی ایک بار پھر کوشش. ناروے میں قرآن پاک کی سر عام بے حرمتی کا واقعہ رونما ہوا ہے. ناروے کی اسلام مخالف تنظیم کے ارکان نے ناروے کی پرنس کی زیر نگرانی یہ گھناؤنا فعل سر انجام دیا. ناروے کی اسلامائزیشن کو روکنے کے نام پر یہ تنظیم بنائی گئی ہے جس کا نام اسٹاپ دا اسلامائزیشن آف ناروے ہے. اس تنظیم کے تحت ایک ریلی نکالی گئی جس میں نہ صرف قرآن مجید کے نسخوں کو پھینک کر بے حرمتی کی کوشش کی گئی بلکہ ایک ملعون شخص نے تو قرآن مجید کے نسخے کو نظر آتش کرنے کی کوشش بھی کی. مظاہرے کے دوران ایک غیرت مند مجاہد اسلام نے اس حرکت کو بزور قوت روکنے کی کوشش کی لیکن پولیس کی سرپرستی کی وجہ سے اس کی یہ کوشش ناکام رہی. یہ گھناؤنا فعل ناروے کے مسلم اکثریتی علاقے میں کیا گیا. یہ یاد رہے کہ اسلام ناروے میں عیسائیت کے بعد دوسرا بڑا مذہب ہے. اس ناپاک حرکت نے ناروے میں مقیم مسلم اور غیر مسلم کے درمیان نفرت و عداوت کو بڑھا دیا ہے. دنیا بھر سے سوشل میڈیا پر سخت رد عمل سامنے آیا ہے لیکن افسوس سر افسوس کہ تمام اسلامی ممالک نے اس تمام معاملے پر سرد مہری اختیار کی ہوئی ہے. اللہ تعالی ہم لوگوں کو حق اور سچ کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ناروے میں قرآن مجید کی بے حرمتی کی جسارت کے مرتکب ملعون پر حلہ بولنے والے مسلم نوجوان الیاس کی نظر محمد عثمان جامعی کی ایک نظر. اس تیرا شبی میں جو دیا بن کے جلا ہے اس تیرا شبی میں جو دیا بن کے جلا ہے یہ طے ہے کہ قرآن کے سائے میں پلا ہے. کس باپ کا ہے عشق محمد کا یہ فیضان کس باپ کا ہے عشق محمد کا یہ فیضان بتلاؤ تو کس ماں کی عبادت کا سلا ہے. یہ دور فتن عہد زبوں خوف کی حالت یہ دور فتن عہد زبوں خوف کی حالت اس دور میں ہر ایسا جماں رد بلا ہے. دور بہت آ گیا پر دل کے بہت پاس ہے دور بہت آ گیا پر دل کے بہت پاس مایوسی تھی ہر سمت وہ امت کی بنا آس. اے ڈرتے حکمران لیے خوف ہٹو دور اے ڈرتے حکمران لیے خوف ہٹو دور اس جیسے جماہی ہے قیادت کے لیے راز. وہ جس کے بدن سے اٹھی ایوبی کی خوشبو وہ جس کے بدن سے اٹھی ایوبی کی خوشبو ہے جس میں رچی خالد و قرار کی بوباس. ہے کوئلوں کی کان یہ سب عالم اسلام ہے کوئلوں کی کان یہ سب عالم اسلام وہ بن کے دمک اٹھا یہاں گوہر و الماس. بے حس ہے کرے فخر نہ جو ایسے جری پر بے حس ہے کرے فخر نہ جو ایسے جری پر بے حس ہے کرے فخر نہ جو ایسے جری پر ہے جذبہ و اخلاص اور احساس ہے الیاس. ہے عام بہت عام بہت عام میں اور آپ ہیں عام بہت عام بہت عام میں اور آپ ہے خاص بہت خاص بہت خاص ہے الیاس ہے خاص بہت خاص بہت خاص ہے الیاس.